इंटरेस्टिंग स्टोरी चैनल के मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, जैसा कि आप पहले भी एक नावल पढ़ रहे हैं जो कि अपने इख्तिताम को पहुंचने वाला है, तो इसी चीज़ को देखते हुए उससे भी एक अच्छा नावल आपके पेशे खिदमत है। ज़ुल्मत का सफ़र मज़लूमियत के शहर में, जो कि इंतहाई बेहतरीन नावल है। उसका पहला एपिसोड आपकी पेश खिदमत है, तो प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में मेरा आरा का इज़हार ज़रूर कीजिए। चलते हैं आपका टाइम वेस्ट किए बगैर अपनी वीडियो की जानिब। घर का दाखिली दरवाज़ा आहिस्तगी से खोलते हुए वो धीरे से अंदर आया। इरादा माँ को बेखबर रखना था, मगर माँ तो बेसब्री से मुंतज़िर थी। दरवाज़ा खुलते ही सामने थी। आगे बेटा, क्या रहा? हालांकि बेटे का चेहरा आवाज़े नाकामी का ऐलान कर रहा था। वस्फ़े मामूल आज भी नाकाम लौटा था। इंटरव्यू लेने वालों के नज़दीक एमकॉम फर्स्ट डिवीज़न की सनद से एक वज़ीर का सिफारिशी ख़त ज़्यादा अहमियत का हामिल था। इसने नादिम आंखों से माँ की जरियों भरे चेहरे को देखा, जो उसके चेहरे पर छाई परेशानी से अच्छी तरह समझ गई थी कि वो एक मर्तबा फिर नाकाम रहा था, क्योंकि नौकरी के असूल के लिए ना तो तालीम की ज़रूरत थी न लियाकत की। फिर भी जाने क्यों वो हर बार बेटे के मुंह से तसल्ली का कोई लफ्ज़ सुनने की ख्वाह थी। बेटे ने नफ़ी में सर हिलाया और अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। इसने हसरत भरी निगाह आसमान की जानिब उठाई, जिसमें सैकड़ों शिकवे थे, लेकिन होठों से कोई लफ्ज़ निकाले बगैर वो किचन की तरफ बढ़ गई कि जिससे शिकवा था वो दिलों के भेद खूब जानता है। इसे ज़बान से सुनाने की ज़रूरत नहीं होती। रात का बचा सालन गर्म करके इसने प्लेट में डाला और चाबे में रोटियां रखकर बेटे के कमरे की तरफ बढ़ गई। घर में फ़कत दो कमरे थे। एक में बूढ़े वालिदैन अपनी जवान बेटी के साथ रहते थे, जबकि दूसरा कमरा जवान बेटे के तसर्रुफ में था, जो एमकॉम इम्तियाजी नंबरों से पास करने के बाद नौकरी की तलाश में सरगर्दा था। इसे एमकॉम कराने के लिए बूढ़े वालिदैन ने जो पापड़ बेलने पड़े थे वो खुदा जानता था या उसके वालिदैन। बहन मैट्रिक करने के बाद एक औरतों की इंस्टीट्यूट में सिलाई कढ़ाई का काम सीख रही थी। वो दिल से इसके हक में नहीं था, मगर इदारे के साख देखते हुए तोहनों करहन वो चुप रहा था। अलबत्ता ये इसने खसूसी ख्याल रखा था कि इसकी बहन आते जाते वक्त पर्दे का एहतमाम करे। वालिद एक कारखाने में चौकीदार था। इसकी उम्र का तकाजा तो ये था कि वो घर में आराम करता, मगर जवान बेटे की बेरोजगारी ने अभी तक इसे काम से चिमटे रहने पर मजबूर किया हुआ था। बकौल शायर, मुझे तकने नहीं देता ये ज़रूरत का पहाड़, मेरे बच्चे मुझे बूढ़ा नहीं होने देते। पुत्रा इतना परेशान क्यों है? माँ ने खाना इसके सामने चारपाई पर रखा। कुछ नहीं माँ जी, यूं ही इसने कंधे उचकाए। ले खाना खा और ज़्यादा सोचा मत कर, अल्लाह के हाँ देर है अंधेर नहीं। माँ ने अपना पसंदीदा फ़िक्रा दोहराया, मगर कसरत इस्तेमाल से वो फ़िक्रा अपनी अफादियत खो चुका था, या शायद फ़िक्रे में मज़कूर देर की तावालत ने इसका असर सल्ब कर दिया था। माँ अल्लाह भी शायद इन्हीं की सुनता है कि जिनके पास सिफारिशी चिट्ठियाँ होती हैं या फिर रिश्वत में देने को एक तगड़ी रकम होती है। इसके लहजे में तलखी का उनसर नुमाया था। ना पुत्र, ऐसा नहीं कहते, गुनाह होता है। ओ गुनाह? वो बेदिली से खाने की तरफ मुतवज्जे हो गया। एक बात तो बताओ पुत्र, पूछो माँ जी, नौकरी देने वाले कितने पैसे मांगते हैं? लाख, 1.5 लाख या इससे ऊपर नीचे? माँ जी, मेरे पास 1.5-2 तोले सोने के कंगन तो पड़े हैं, रेहाना के जहेज के लिए रखे थे। अगर इनसे काम बन सकता है तो बेच दो, नौकरी मिलने के बाद बनवा लेना। छोड़ो माँ जी, पहले मेरी तालीम के लिए भी तुम्हें अपने सारे जेवरात से हाथ धोने पड़े। तालीम पर इतना खर्चा करने की बजाय वो जेवर बेच कर मैं कोई कारोबार शुरू कर लेता तो शायद बेहतर होता। है ना पगला, वो जेवरात मेरे किस काम के थे?
آخر تمہارے اور ریحانہ کے ہی تھے نا. جب نوکری مل جائے گی تو اپنی بہن کے لیے اور بنوا لینا. وہ کون سا کل پرسوں ڈولی بیٹھ رہی ہے؟ ابھی تو بچی ہے نا. ٹھیک ہے ماں جی، یہ بھی کر کے دیکھ لیتا ہوں. اس نے کھانے کے برتن ماں کی طرف کھسکائے اور ماں کے بیر جاتے ہی وہ آنکھیں موند کر گہری سوچ میں ڈوب گیا. سوچوں کا ماور باپ کا بڑھاپا، اپنی بے روزگاری اور جوان بہن کی شادی تھی. جیسے اس کی ماں بچی کہہ کر اسے اور اس سے زیادہ اپنے آپ کو بہلا رہی تھی. مگر ان سارے مسائل کا حل اچھی نوکری کا اصول تھا، اور جانے کب وہ نوکری کے اصول کے مختلف منصوبے بناتے بناتے نیند کی وادیوں میں کھو گیا. 2 تولے سونے کے کنگنوں کی قیمت 50,000 وہ شدر رہ گیا، جبکہ سونے کے 1 تولے کی قیمت 38,000 روپے ہے. ایسا ہی ہے. مکروہ صورت سونار نے اسے سمجھایا. جس وقت زیور بنایا جاتا ہے تو جوڑ کے ٹانکے لگانے کے لیے دوسری دھات کا استعمال ہوتا ہے. دوسرا ہر پرانے زیور کو دوبارہ بناتے وقت بھی سونے کی ہلکی سی مقدار ضائع ہو جاتی ہے. اس وجہ سے تم اسے 2 تولے کی بجائے 1.5 تولہ سمجھو، اور 1.5 تولہ بھی پرانا سونا. مگر 1.5 تولے سونے کی قیمت بھی 50,000 سے زیادہ بنتی ہے. ہاں، لیکن اتنا منافع لینا تو ہمارا حق بنتا ہے نا. اور تمہیں پسند نہیں ہے تو کسی اور کے پاس چلے جاؤ. مگر یہ کوئی پہلی دکان نہیں تھی جس میں وہ کنگن بیچنے کے لیے داخل ہوا تھا. اس سے پہلے وہ 5-6 دکانداروں کو بھگت چکا تھا. کوئی بھی 48-49,000 سے نہیں بڑھا تھا. اس نے بادل نخواستہ وہ کنگن دکاندار کی طرف بڑھا دیے اور 50,000 روپے جیب میں ڈال کر دکان سے باہر نکل آیا. اب اس نے کوئی ایسا بندہ ڈھونڈنا تھا جسے یہ رقم دے کر وہ اپنے لیے معقول نوکری کا بندوبست کرتا. کسی کو رقم دے کر نوکری کا حاصل کرنا لامحالہ رشوت کے زمرے میں آتا تھا. مگر یہ کام وہ خود کو نوکری کا حقدار سمجھتے ہوئے کر رہا تھا، اس لیے ذہنی طور پر مطمئن تھا. مطلوبہ مقام تک جانے کے لیے پہلے اس نے ٹیکسی ہائر کرانے کی بابت سوچا، مگر پھر اس عیاشی کا خیال دل سے نکال کر وہ بس سٹاپ کی طرف بڑھ گیا. بہن کے کنگن بیچ کر حاصل ہونے والی رقم یوں بھی سے ضمیر پر بوجھ لگ رہی تھی. بس سواریوں سے کچا کچ بھری ہوئی تھی. اسے بھی پیر ٹکانے کی جگہ مل گئی اور وہ سر جھکا کر اچھی نوکری کے اصول کے سہانے خوابوں میں گم ہو گیا. بس ذرا سا چل کر سواری اتارنے کے لیے رکی اور دوبارہ چل پڑی. کنڈکٹر سواریوں کی بھیڑ میں مشکل رستہ بناتے ہوئے ان مطلوبہ افراد کے قریب پہنچ رہا تھا جن سے اس نے کرایہ وصول کرنا تھا. بابو جی کرایہ؟ کنڈکٹر نے اسے متوجہ کیا. ہاں ضرور. وہ گڑبڑا سا گیا اور پھر غیب دماغی کی خفت مٹانے کے لیے اس نے جلدی سے جیب میں ہاتھ ڈالا کہ کرایہ نکال سکے. جیب کو خالی پا کر اس کا دل زور سے دھڑکا. کنگنوں سے حاصل شدہ رقم جیب سے غائب تھی. بدحواسی میں اس نے تمام جیبیں کھنگال لی. رقم غائب تھی. میرے پیسے کسی نے نکال لیے. وہ وحشت زدہ آواز میں چلایا. کنڈکٹر نے ایک لمحے کے لیے اسے مشکوک نظروں سے گھورا. کرائے کی رقم بچانے والے مختلف قسم کے فراڈیوں سے اس کا واسطہ پڑتا رہتا تھا، مگر اس کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر کنڈکٹر کو رائے بدلنی پڑی. کتنے پیسے تھے؟ وہ ہمدردی سے مستفسر ہوا. 50,000. غم کی شدت سے اس سے بولا نہ گیا. اس نے شک بھری نظروں سے اپنے دائیں بائیں کھڑے مسافروں کی طرف دیکھا. تمام مسافر اسے جیب کترے دکھائی دے رہے تھے. بس رکواؤ اور کسی کو باہر نہ جانے دو. جیب کترا بس میں ہی موجود ہوگا. ایک بڑے میاں ہمدردی سے بولے. جیب کترے اپنا کام کرنے کے بعد بس میں نہیں ٹکتے. بزرگوں پہلی فرصت میں نیچے اترتے ہیں. کنڈکٹر نے بڑے میاں کو سمجھایا. وہ تیزی سے بولا. مگر میں تو ابھی سوار ہوا ہوں.
कंडक्टर ने पूछा, तुम्हारे सवार होने के बाद एक मर्तबा भी बस नहीं रुकी, सिर्फ एक दफा रुकी थी। तो जहां वक्त जाया करने की बजाय करीबी थाने चले जाओ, पुलिस वालों के पास इन उचक्कों की तफसीलात मौजूद होती हैं। अगर वो चाहें तो आसानी से इसे ढूंढ निकालेंगे, मगर इससे पहले बस में मौजूद सवारियों की तलाशी ली जानी चाहिए। बड़े मियाँ को इससे कुछ ज़्यादा ही हमदर्दी हो चली थी। यूं ही कर लो, कंडक्टर ने नीम दिली से कहा, मगर ये सर सिर्फ वक्त का ज़िया ही होगा, इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। इसे बड़े मियाँ से ज़्यादा कंडक्टर की बात मुनासिब लगी और वो सर झुकाए दरवाजे की तरफ चल पड़ा। बस इसी स्ना में रुकी हुई थी। नीचे उतरकर वो काफ़ी देर खड़ा सोच में गुम रहा। इसे पता था कि रकम इसे वापस मिलने वाली नहीं थी। इसकी आंखों में अपनी माँ का हसरत ज़दा चेहरा और अपने बाप का कमज़ोर जिस्म घूम गया। इसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। आखिर कुछ ना सूझने पर इसने कंडक्टर के मशवरे पर अमल करना मुनासिब समझा और नज़दीकी थाने की तरफ बढ़ गया। बाऊ, इतनी रकम तुमने कहाँ से ली थी? मोटी तौन वाले एसपी ने इसकी राम कहानी सुनकर मूंछों को तव देते हुए पूछा। माँ के कंगन बेचने थे, सोने के कंगन। अच्छा, जुआ खेलता है बेगैरत। SHO दाड़ा। जुआ? कैसा जुआ? वो हैरान रह गया। तो क्या नशा करते हो? आप कैसी बातें कर रहे हैं सर? मेरा जुए या नशे से कोई ताल्लुक नहीं है। इसका मतलब है औरत का शौक है तुम्हें? थानेदार ने माना खेज अंदाज में सर हिलाया। नहीं सर। फिर माँ के कंगन क्यों बेचे हैं? इस तरह के काम तो नशई, जुआरी या औरत के शौकीन करते हैं। माँ ने खुद मेरे हवाले किए थे क्योंकि घर में पैसों की ज़रूरत थी। अच्छा, ठीक है, अपना पता नोट कराते जाना। जैसे ही रकम के बारे इतला मिली तुम्हें मुत्तले कर दिया जाएगा। SHO ने पुलिस वालों की अजली बेइज्जती का मुजाहरा किया और वो नीम दिली से अपना पता नोट कराकर बाहर निकल आया। इसकी उम्र की ये पूंजी लुट गई थी। ये 50,000 नहीं, इसकी माँ की आरज़ुएं, बाप की असरतें और बहन की ज़रूरतें थी। जेब काटने वाले को शायद पता ही ना चला कि वो एक ख़ानदान पर कितना बड़ा जुल्म ढहा चुका था। इन्हीं सोचों में गुम वो बेसिम्मत चलता रहा, जहाँ तक कि बेख्याली में घर के दरवाजे तक आ पहुँचा। यकीनन इसे हौसले, तसल्ली और डार्स की ज़रूरत थी। कुछ देर दरवाजे पर रोककर वो पीछे मुड़ा। इस मर्तबा इसका रुख अपने दरीना दोस्त शकील के घर की तरफ था। कोशिश के बावजूद वो घर में दाखिल नहीं हो सका था। शकील का घर भी इसी मोहल्ले में था। दस्तक के जवाब में इसी ने ही दरवाज़ा खोला। अरे डॉक्टर इस्माइल शाह गाजी साहब, आज किधर रास्ता भूल पड़े? वो मैट्रिक तक क्लास फेलो रह चुके थे और मैट्रिक तक इसका इरादा डॉक्टर बनने का था। गो बाद में अखराजात की कमी की वजह से इसने कॉमर्स में दाखिला ले लिया था, लेकिन चंद करीबी दोस्त आज तक इसे डॉक्टर कहकर ही बुलाते थे। शकील का पुरजोश इस्तकबाल भी से ज़हनी तनाव से बाहर न ला सका था। डॉक्टर साहब खैर तो है, परेशान नज़र आ रहे हो। खैर यार, तुम सचमुच में परेशान हो, अंदर आओ, इत्मीनान से बैठकर बात करते हैं। और वो सर झुकाए अंदर दाखिल हो गया। अब बताओ क्या बात है? वो तलखी से बोला। यार शकील, समझ नहीं आती हम गरीबों की पैदाइश का मकसद क्या है। बचपन मारूमियों में गुजरता है, जवानी तलखियों में, और बुढ़ापा अपनी औलाद को अपनी मारूमियों में मुब्तला देखने में बीत जाता है, जिससे बचपन में हम गुजर चुके होते हैं। डॉक्टर साहब, आज तो फिर बुकरात बने फिर रहे हो। शकील, ये हकीकत है, हमारे मुआशरे में गरीब सिर्फ जलने, कुड़ने और सिसकने के लिए पैदा होते हैं। शाह साहब, मुद्दे पर आओ। मुआशरती नाहमवारी के ये वाज इससे पहले भी कई मरतबा सुन चुका हूँ। असल बात यह है कि काम किए हुए
2 साल होने को हैं और अब तक बेरोजगार हूँ, क्योंकि ना तो मेरे पास रिश्वत में देने के लिए पैसे हैं, ना कोई तगड़ी सिफारिश। आज अम्मी जान के कंगन बेच दिए ताकि किसी को अड्डी डालकर अपना हक हासिल कर सकूं, मगर जेब कट गई। अब समझ नहीं आ रही किस मुंह से घर जाऊं। अम्मी शायद अब तक मुसल्ले पर बैठी बेटे की कामयाबी वापसी के लिए दुआ गो होगी। हालांकि इसे ये पता नहीं कि गरीबों की दुआएं सब्र का फरिश्ता वसूल करता है और बदले में सब्र की एक नई आजमाइश अता फरमा देता है। पहले भी मैं कई मरतबा ये नसीहत कर चुका हूँ कि अगर अपनी तालीम के मुताबिक नौकरी ढूंढोगे तो कभी कामयाब नहीं हो सकोगे। मैंने मैट्रिक के बाद जब तालीम को खैर आबाद कहा था तो तुम्हें तब यही मशवरा दिया था कि कोई मजदूरी करते हैं, मगर तुम ना माने। अब मुझे देखो 6-7 साल हो गए हैं मजदूरी करते हुए। अल्हम्दुलिल्लाह दाल रोटी चल रही है और अबू जान भी बुढ़ापे के दिन आराम और सुकून से गुजार रहे हैं, जबकि तुम्हारे वाले साहब आज इस उम्र में भी चौकीदारा कर रहे हैं। तालीम के उसूल के लिए जो वक्त खर्च हुआ सो हुआ, अब तो बूढ़े बाप के हाल पर रहम करो और जब तक कोई ढंग की नौकरी नहीं मिलती मेहनत मजदूरी कर लो। इससे ना तो तुम्हारी शान में कमी आएगी और ना काम की डिग्री पर कोई हर्फ आएगा। यार वो बात की बात है, आज के मसले का क्या हल करूं? बहुत आसान हल है, घर जाकर बता दो नौकरी मिल गई है और कल से मेरे साथ स्टील मिल में चलो। काम सख्त है और वक्त लगाकर अच्छी खासी दिहाड़ी बन जाती है, मगर मैंने ये काम कभी नहीं किया। इस्माइल नीम रजामंद हो गया था। कोई मुश्किल काम तो नहीं है, लोहे की लादना उतारना है। माशाल्लाह अच्छी सेहत के मालिक हो गो। इब्तदा में ये काम सख्त लगेगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता आदी हो जाओगे। मुझे देख लो, आज मेरे लिए ये रूटीन का काम है। कुछ देर गहरी सोच में गुम रहने के बाद वो आहिस्ता से मुस्तफसिर हुआ। सुबह किस वक्त जाते हो? ये हुई ना बात। शकील खुश हो गया। सुबह इंशाअल्लाह 7:30 बजे घर से निकलेंगे, 8 बजे तक वहां पहुंच जाएंगे और फिक्र मत करो, खुदा ने चाहा तो तुम्हें नौकरी भी जल्द मिल जाएगी। बकौल शायर, नजूमी क्यों हमारी बदनसीबी बेच लाते हो, पड़े हाथों में जब छाले बदल जाएंगी रिखाएं। नौकरी मिलने की खुशखबरी सुनकर इसकी माँ शुक्राने के नफल पढ़ने के लिए मुसल्ले की तरफ बढ़ गई। वालिद का चेहरा भी खुशी से दमकने लगा था। इसका दिल वालिदैन को खुश देखकर मजीद दुखी हो गया था। इसने दुख से सोचा, अगर इनको पता चल जाए कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो न जाने इन पर क्या बीते। खाना खाकर वो झूठ मूठ सोने के लिए लेट गया। हालांकि नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। इसने जिंदगी में कभी मजदूरी नहीं की थी। नामालूम एकदम इतनी सख्त मजदूरी इसका जिस्म बर्दाश्त कर भी पाता या नहीं, मगर एक बात तय थी कि इसके बगैर चारा कोई नहीं था। जब तक कोई अच्छी नौकरी ना मिल जाती इसे ये मुशक्कत बर्दाश्त करना पड़ती। कमरे से बाहर वालिदैन अपने बेटे की हालत से बेखबर मुस्तकबिल के मंसूबे बनाने में मसरूफ थे। सुगरा खातून बोली, मैं तो सबसे पहले अपनी रेहाना का जहेज बनाऊंगी, वो भी बन जाएगा नेक वक्त, मगर इससे पहले इस्माइल पुत्र के लिए कोई लड़की ढूंढो। माशाल्लाह अब बरसे रोजगार है। ये बातें तो होती रहेंगी, आप जरा इन पैसों की शरीनी पकड़ लाएं ताकि मोहल्ले के बच्चों में बांट दूं। सुगरा खातून ने शोर की तरफ पैसे बढ़ाए और पैसे पकड़कर सर हिलाता हुआ बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। 2-3 घंटे काम करने के बाद ही इसने हिम्मत हार दी थी। वो परेशानी से बोला, मुझसे ये काम नहीं हो सकेगा। यार शर्म करो, अपनी जान देखो, मुझसे तो दुगने हो। इतनी जल्दी हिम्मत हार दी? बात हिम्मत हारने की नहीं है। आज पहले दिन ये हालत है तो आगे क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, शकील ने इसे तसल्ली दी। चंद दिन की बात है, इसके बाद तुम्हें ये काम महसूस ही नहीं होगा। शकील के हिम्मत बांधने पर वो दोबारा काम में जुट गया।
اور پھر عصر تک وقفے سے شکیل کی ترغیب پر وہ کام میں جوتا رہا۔ اس کی وجہ سے شکیل نے بھی وقت سے پہلے چھٹی کر لی۔ اس کے کپڑے پسینے سے شرابور تھے۔ دونوں نے نہا کر کپڑے بدلے، کام کے کپڑے وہیں چھوڑے اور گھر کی طرف چل پڑے۔ ڈاکٹر صاحب، چند دن تکلیف ہوگی مگر اس کے بعد انشاءاللہ تمہارے لیے یہ روٹین کا کام ہوگا، اور اس دوران تم جاب سے متعلق ویکینسیوں پر بھی نظر رکھو، شاید اللہ کوئی سبب پیدا کر دے۔ یار مجھ سے تو صحیح طریقے سے چلا بھی نہیں جاتا، اور آج تو پہلا دن تھا، آگے پتہ نہیں۔ بکواس نہ کرو، پہلا ہفتہ تکلیف کا ہے، اس کے بعد اس نے قطع کلامی کی۔ ہاں، اس کے بعد مل مالک ڈبل بیڈ لگوا دے گا کہ گھر سے آ کر اس پر سو جایا کرو۔ بیڈ تو خیر مل مالک نہیں لگوانے والا، البتہ یہ دعوے سے کہتا ہوں کہ تم صرف 2 ہفتے کی مشقت برداشت کر لو، اس کے بعد بھی تمہیں یہ کام دشوار لگے تو میرا نام بدل دینا۔ اس مرتبہ اس نے جواب دینے کی بجائے سر جھٹکا اور روزانہ کی دیہاڑی کو جوڑ کر ماہانہ تنخواہ کا حساب لگانے لگا۔ یہ اندازہ کر کے اسے خوشی ہوئی تھی کہ وہ وقت لگا کر اچھی خاصی رقم ماہانہ کما سکتا تھا۔ کام بے شک دشوار تھا، مگر شکیل بھی تو کافی عرصے سے یہ کام کر رہا تھا، اور شکیل کو دیکھ کر اس کی ڈاس بند گئی۔ باقی رستے وہ خاموش رہے۔ گلی کے موڑ پر شکیل نے اسے سلام کہہ کر اپنے گھر کی راہ لی اور وہ اپنے گھر کی طرف مڑ گیا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اس کی نظر چارپائی پر لیٹے باپ پر پڑی۔ تکیہ دورہ کر کے سر کے نیچے رکھ کر وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے ریڈیو سن رہا تھا۔ بیٹے کی نوکری کی خبر سنتے ہی اس نے چوکیداری چھوڑنے میں دیر نہیں لگائی تھی۔ اپنے باپ کو یوں سکون میں دیکھ کر اسے دلی سکون محسوس ہوا تھا۔ سارے دن کی تھکن جیسے لمحوں میں کافور ہو گئی۔ اس کی ماں اور بہن برچی خانے میں گھسی رات کا کھانا تیار کر رہی تھی۔ السلام علیکم ابو جان، وہ اپنے باپ کو سلام کہہ کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہو پتر، میرا شہزادہ پتر آ گیا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی ماں بھی کچن میں کام ادھورا چھوڑ کر اس کے پیچھے چلی آئی۔ چائے لاؤں پتر؟ ماں نے اس کے ماتھے پر بوسہ دے کر پوچھا۔ ہاں امی، اگر ہو سکے تو ابھی لائی پتر۔ وہ جس تیزی سے آئی تھی اسی رفتار سے باہر نکل گئی۔ رات کا کھانا کھا کر وہ سونے کے لیے لیٹ گیا، لیکن اتنی زیادہ تھکن کے باوجود وہ سکون سے نہ سو سکا۔ صبح اس کا پورا دن پھوڑے کے مانند درد کر رہا تھا۔ وہ ہمت ہار چکا تھا اور شاید عملی طور پر بھی کام پر جانے سے انکاری ہو جاتا اگر اس کے کانوں میں باپ کی آواز نہ پڑتی۔ وہ اپنی بیوی کو مخاطب تھا۔ اسماعیل کی ماں، او نیک بخت اٹھ جا، نماز پڑھ اور ناشتہ تیار کر، اسماعیل پتر نے جانے کس وقت جانا ہو۔ نئی نوکری لگی ہے، وقت کی پابندی تو کرنی پڑے گی۔ اسے نوکری، اس کے اندر تلخی گھل گئی اور پھر ہمت اور کوشش سے وہ اٹھ بیٹھا۔ ایک دفعہ تو اس کے منہ سے کراہ نکلی، مگر پھر اس نے سختی سے اپنے لبوں کو بیچ لیا۔ وہ جانتا تھا کہ بیٹوں کی تکلیف کے لیے ماؤں کے کان بڑے احساس ہوتے ہیں۔ اس کی ہلکی سی بے احتیاطی سے نوکری کا راز فاش ہو سکتا تھا، اور وہ اپنے والدین کی معصوم خوشیوں کا قاتل نہیں بننا چاہتا تھا۔ دوسرا دن پہلے دن سے زیادہ مشکل اور دشوار گزرا، مگر شکیل کی تسلیاں اور والدین کی حسرت بھرے چہرے اس کی ثابت قدمی کا باعث بنے رہے۔ اور پھر یوں ہی رفتہ رفتہ اسماعیل شاہ اس ماحول میں ڈل گیا۔ وہ بھرپور جوان تھا، اللہ نے اسے صحت و طاقت دی تھی، اور اسی تندرستی کو کام میں لا کر وہ اس پر مشقت کام میں جت گیا۔ شکیل کے کہنے کے باوجود اب یہ اسے معمول کا کام لگتا تھا، اور وقت لگا کر وہ اچھی خاصی دیہاڑی بنا لیتا تھا۔ مل میں انہیں ہفتہ وار تنخواہ ملتی، مگر اپنے والد کو وہ یکم کے دن تنخواہ لا کر دیتا تھا تاکہ اسے شک نہ ہو جائے۔ مل میں کام کرتے ہوئے اسے سال ہونے والا تھا۔ اس دوران اس نے 1-2 جگہوں پر جاب کے لیے اپلائی کی تھی، مگر اسے کامیابی نصیب نہیں ہوئی۔ اس کی بہن بھی سلائی کٹائی سیکھنے کے بعد اسی انسٹیٹیوٹ میں کام کرنے لگی تھی۔ وہاں چونکہ تمام عورتیں کام کرتی تھی اور مردوں سے اختلاط کی گنجائش نہیں تھی، اس لیے نہ چاہتے ہوئے بھی وہ خاموش رہا تھا۔
البتہ وقتاً فوقتاً وہ بہن کی نگرانی کرتا رہتا تھا اور اعتماد ہونے کے باوجود وہ اس پر نظر رکھنا اپنا فرض سمجھتا تھا۔ اسماعیل کی ماں سغرا خاتون ان دنوں بیٹے کے لیے کسی اچھی سی دلہن کی تلاش میں تھی۔ اسماعیل ان سرگرمیوں سے آگاہ تھا، مگر چونکہ اس کی اپنی کوئی پسند نہیں تھی اس لیے اس نے کبھی ماں سے اس سلسلے میں گفتگو نہیں کی تھی۔ وہ والدین کی خوشی میں خوش تھا۔ اس کا والد باقاعدگی سے نماز کا عادی ہو گیا تھا۔ شام کو جب وہ تھکا ہارا گھر میں داخل ہوتا تو والد کو چارپائی پر سکون سے لیٹے دیکھ کر اس کی آدھی تھکن دور ہو جاتی اور باقی کی آدھی تھکن ماں کی پر شفقت خدمت دور کر دیتی۔ ایک دن وہ کام سے واپس پہنچا تو اسے اپنے پڑوسی ارشد صاحب کے گھر سامنے ایک ٹرک کھڑا نظر آیا جس میں گھر کا سامان لوڈ کیا جا رہا تھا۔ ارشد چاچا جان یہ کیا؟ اس نے ٹرک کے ساتھ کھڑے ارشد صاحب سے پوچھا۔ بیٹا کیا بتاؤں، جب اولاد جوان ہو جاتی ہے تو والدین کو اشاروں پر نچانا چاہتی ہے اور ان کی محبت سے مجبور ہو کر والدین کو ان کی ہر بات ماننا پڑتی ہے، کیونکہ اولاد تو والدین کے بغیر رہ لیتی ہے مگر والدین کا گزارا ان کے بغیر مشکل ہوتا ہے۔ میں سمجھا نہیں چاچا، اس کے لہجے میں حیرانی تھی۔ اسد اور فہد دونوں اسلام آباد منتقل ہو گئے ہیں، وہیں پر انہوں نے گھر بھی لے لیا ہے۔ اب چاہتے ہیں کہ ہم بوڑھے بھی ان کے پاس اسلام آباد پہنچ جائیں اور یہ گھر خالی کر دیں، کیونکہ اب ان کا درجہ اونچا ہو گیا ہے اور یہ گھر ان کے رہنے کے قابل نہیں رہا۔ ارشد صاحب کا لہجہ اپنے آبائی مکان کو چھوڑتے ہوئے گیل و گیر ہو رہا تھا۔ اچھا، اسماعیل نے اس بات میں سر ہلایا، تو کیا یہ گھر اسی طرح خالی پڑا رہے گا؟ اس سے بہتر تھا کرائے پر چڑھا دیتے۔ بیٹا اسد اور فہد نے تو جہاں آنا نہیں اور ہم دونوں تو آج کل کے مہمان ہیں، اس لیے اس مکان کو بیچ دیا ہے اور انشاءاللہ اگلے سال اس رقم سے میں اور تمہاری خالہ حج پر جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر میرے لائق کوئی خدمت ہو تو جیتے رہو بیٹا۔ ارشد صاحب نے اسے دعا دی اور وہ اس سے ہاتھ ملا کر گھر میں گھس گیا۔ بعد میں والد صاحب سے بات چیت کرنے پر اسے علم ہوا کہ پڑوسی ہونے کے ناطے ارشد صاحب نے اس کے والد کو مکان بیچنے کی بابت آگاہ کیا تھا، مگر ابراہیم کی اتنی حیثیت نہیں تھی کہ وہ مکان خرید سکتا، اس لیے اس نے خوشی سے ارشد کو اجازت دے دی تھی کہ وہ کسی سے بھی مکان کا سودا کر سکتا ہے۔ ارشد صاحب کے مکان کے ساتھ ایک پلاٹ کافی عرصے سے ویران پڑا تھا، وہ نامعلوم کسی کی ملکیت تھا۔ گلی کے مکین عموماً اپنے گھروں کا کچرا اسی میں پھینکتے تھے اور اپنے مالک کی بے پرواہی کی بدولت وہ جگہ اچھا خاصا کچرا گھر بن گئی تھی۔ اور پھر ایک دن اسماعیل نے دیکھا چند مزدور اس کچرے والے پلاٹ کی صفائی میں مشغول تھے۔ اسے خوشگوار سی حیرت ہوئی تھی، شاید مالک کو اس پلاٹ پر رحم آ گیا ہے اور وہ اسے تعمیر کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ اس کے دماغ میں سوچ ابھری مگر وہ مزدوروں سے اس بات کی تصدیق نہ کر سکا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی اسے عجیب سا احساس ہوا جسے وہ کوئی نام نہ دے سکا۔ ماں اور باپ دونوں کچن میں بیٹھے سر جوڑے کسی خسر پھسر میں مصروف تھے، شاید میری شادی کا کوئی منصوبہ بنا رہے ہیں، اس کے دماغ میں خیال آیا اور وہ انہیں سلام کہتا ہوا اپنے کمرے میں گھس گیا۔ ابھی وہ ٹھیک طرح سے بیٹھ بھی نہیں پایا تھا کہ اس کے والدین کمرے میں داخل ہوئے۔ ان کے چہروں پر چھائی سنجیدگی دیکھ کر اس کا دل ناخوشگوار انداز میں دھڑکنے لگا۔ خیر تو ہے ابو جی؟ پتر آج فاضل علی خان آیا تھا؟ کیوں؟ اس کے لہجے میں حیرانی تھی۔ فاضل علی خان کو وہ اچھی طرح جانتا تھا، وہ پہلے انہی کے محلے میں رہتا تھا، بعد میں اس کے روابط غلط قسم کے لوگوں سے ہو گئے تھے اور وہ مختلف جرائم میں ملوث ہو گیا تھا، جس میں قتل، ڈکیتی، سمگلنگ سے لے کر اغوا برائے توان تک شامل تھے۔ ایسے بندے کا ان کے گھر آنا کوئی اچھا شگون نہیں تھا۔ بیٹا وہ ہمارا گھر خریدنے آیا تھا۔ گھر خریدنے کو؟ میں سمجھا نہیں۔ سمجھ تو مجھے بھی نہیں آئی۔ میں نے اسے بتلا دیا کہ ہم گھر نہیں بیچ سکتے، پر اس نے میری بات سننے کی زحمت ہی گوارا نہیں کی، اپنا حکم سنا کر چلتا بنا۔ اس کے باپ کی حکومت ہے نا کیا؟
کہ اپنا حکم چلائے گا۔ اسماعیل سے غصہ ضبط نہ ہو سکا۔ نہ پتر نہ، جوش سے نہیں ہوش سے کام لو، وہ غلط قسم کا بندہ ہے۔ ایسے بندوں کی دشمنی اچھی نہیں ہوتی، نہ دوستی۔ آپ فکر نہ کریں ابو جی، میں خود اس سے بات کر لوں گا۔ اس نے باپ کو تسلی دی، تم ضرور اس سے بات کرنا مگر جھگڑنا نہیں، سمجھ گئے نا پتر؟ ابو پاگل توڑی ہوں کہ لڑوں گا، میں تو اس سے آرام سے اسے سمجھاؤں گا۔ شاباش پتر۔ اس کا والد کمرے سے نکل گیا، جبکہ کافی دیر سے خاموش کھڑی ماں اس سے چائے کا پوچھنے لگی۔ اگلے دن اتوار تھی اور اس کا ارادہ فاضل علی خان سے جا کر ملنے کا تھا۔ اس کی کوٹھی اس نے دیکھی ہوئی تھی، چھٹی کی وجہ سے وہ تھوڑی دیر سے اٹھا۔ ناشتہ کرنے کے بعد فاضل علی خان کی طرف جانے کا سوچ ہی رہا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ اس نے سوچا شاید شکیل ہوگا کہ وہ چھٹی کا دن عموماً اس کے پاس آ جاتا تھا، مگر دروازہ کھولنے پر اسے ایک اجنبی صورت دکھائی دی۔ جی، اجنبی بولا، تمہیں سیٹھ صاحب یاد کر رہے ہیں؟ سیٹھ صاحب؟ اس کے لہجے میں حیرت تھی۔ جی، سیٹھ فاضل علی خان صاحب، وہ سامنے گاڑی میں تشریف فرمائے ہیں۔ اوہ، سیٹھ فاضل علی خان۔ وہ گھر سے باہر نکل آیا۔ چوڑی گلی کے وسط میں ایک چمکتی دمکتی پنجارو کھڑی تھی، جس کی فرنٹ سیٹ پر فاضل علی اپنے ڈرائیور کے ساتھ پرجمان تھا۔ جی، گاڑی کے قریب جا کر اس نے حت الوسع نارمل لہجے میں پوچھا، ورنہ اس کا دل کچھ اور چاہ رہا تھا۔ لڑکے فاضل خان شان بے اعتنائی سے بولا، ہم نے تمہارے باپ کو بتلا دیا تھا کہ اگلے ہفتے ڈیٹ تک یہ گھر خالی کر لے، اب ہم پیمنٹ دینے آئے ہیں۔ گھر خالی کر لے؟ مگر کیوں؟ وہ کوشش کے باوجود اپنی آواز کی تلخی پر قابو نہیں پا سکا تھا۔ ہماری عادت تو نہیں ہے کسی کی یہ بات کا جواب دیں، لیکن چلو تمہیں بتلا دیتے ہیں۔ اس نے گویا اسماعیل کی 7 پشتوں پر احسان کرتے ہوئے کہا، تمہارے ساتھ والا مکان اور اس کے ساتھ بڑا خالی پلاٹ ہم خرید چکے ہیں، اور ہمارا ارادہ جہاں پلازہ تعمیر کرنے کا ہے اور اس کے لیے جگہ کم پڑ رہی ہے، اس مکان سے یہ کمی دور ہو جائے گی، سمجھے؟ اور ملازم کی طرف متوجہ ہوا، شیرے اسے مکان کے 3 لاکھ روپے دے دو۔ شیرے نے مستعدی سے کہا، جی سیٹھ جی۔ اسماعیل شاہ نے تلخی سے کہا، مگر یہ کس نے کہا کہ میں گھر کا سودا کر رہا ہوں، اور وہ بھی 3 لاکھ جیسی حقیر رقم میں؟ اس مرتبہ اس کی بات کا جواب دینے کے لیے فاضل خان ایک جھٹکے سے کار کا دروازہ کھول کر نیچے اترا اور اس کے روبرو آ کر بولا، جب ہم نے کہہ دیا تو وہ پتھر پر لکیر ہو گیا، سمجھے مسٹر بنوٹی سیٹھ صاحب؟ نہ تو ہم یہ گھر خالی کر رہے ہیں اور نہ مستقبل قریب و بعید میں اس قسم کا کوئی ارادہ رکھتے ہیں۔ تمہارے پلازے پر میں 10 بار لعنت بھیجتا ہوں، اور یہ جو تم 3 لاکھ کی بھیک دے رہے ہو، اس سے تو آج کل لکڑی کا کھوکا نہیں ڈالا جا سکتا، اور تم پورے گھر کا سودا اس حقیر رقم میں چکا رہے ہو۔ جوان، ہمارا خیال تھا گھی سیدھی انگلیوں سے نکل جائے گا، تم ٹیڑھی کر کے بھی دیکھ لو، سوچ لو، گھر میں جوان بہن ہے، اور ہمارا خیال ہے تم نہیں چاہو گے کہ تمہاری بہن۔ مگر اگلی بات وہ صرف ذہن میں ہی سوچ سکا تھا کہ ہونٹوں کے راستے باہر آنے سے پہلے اسماعیل کا بھرپور تھپڑ اس کے چہرے پر پڑا۔ سٹیل مل کی مزدوری نے اس کے ہاتھوں کو بھی لوہے کی طرح سخت کر دیا تھا۔ فاضل خان تھپڑ کھا کر زمین پر گر گیا۔ اس کے ساتھ ہی اسماعیل داڑا، کتے بہن کا نام لیتا ہے، اگر دوبارہ میری بہن کا نام تمہارے گندے ہونٹوں پر آیا، زبان گدی سے کھینچ لوں گا۔ فاضل خان کے محافظ نے کلیشن کوف کاک کرتے ہوئے اس کی طرف تانی، مگر فاضل خان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے منع کرتے ہوئے کہا، نہیں نہیں شیرے، اتنی آسان موت نہیں۔ اس نے سیٹھ فاضل علی خان پر ہاتھ اٹھایا ہے، میں اسے اتنا ذلیل کروں گا کہ اپنی نسلوں کو بھی نصیحت کرے گا۔ فاضل خان غصے کی شدت میں اپنی نوابی بولی بھول گیا تھا۔ جواباً اسماعیل شاہ نے نفرت سے ایک جانب تھوکنے پر اکتفا کیا تھا، چند دن انتظار کرو، تمہیں اس کا صلہ مل جائے گا۔ یہ کہتے ہی فاضل خان گاڑی کی طرف مڑا۔ شیرے نے جلدی سے آگے بڑھ کر فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھول دیا۔
गली में चंद आदमी इकट्ठे हो गए थे जो इस्माइल के पड़ोसी थे। गाड़ी के जाते ही वो करीब आ गए। क्या कह रहा था ये कमीना? एक बुजुर्ग ने इस्माइल से पूछा। हमारे घर का सौदा करने आया था चाचा। अब पुत्र तूने इसकी अच्छी खासी बेइज्जती की है, अब थोड़ा एहतियात से रहना। घटिया शख्स है, कुछ भी कर सकता है। बुजुर्ग इसे मशवरा देने लगा। ऐसे लोग सिर्फ बातों के शेर होते हैं चाचा। बहरहाल आपकी नसीहत का मैं ख्याल रखूँगा। जीते रहो बेटा। वो इसे दुआ देता हुआ आगे बढ़ गया। वो भी सर झटकते हुए अपने घर में घुस गया। इसकी माँ दरवाजे के साथ ही लगी खड़ी थी। इसके घर में घुसते ही मुस्तफसिर हुई। कौन था पुत्र? किससे झगड़ रहे थे? वही कमीना था माँ जी, फाजिल खान। चोरियाँ और स्मगलिंग करते करते आजकल सेठ बन गया है। चंद टके क्या आ गए हैं, गुफ्तगू का अंदाज ही बदल गया है कमीने का। बेटा तुम्हारे बाप ने कहा भी था कि इसके मुंह न लगना, वो तो गुंडा है, ये ना हो तुम्हें नुकसान पहुंचा दे। सुगरा खातून ने तशवीश ज़हर की। माँ जी मैं कब इस कमीने के मुंह लगा हूँ? मैं सब सुन रही थी पुत्र, तुमने इसे थप्पड़ भी मारा है शायद। रेहाना का नाम अपनी गंदी ज़बान से ले रहा था। माँ क्या इसे सलामी पेश करता? कुछ भी हो बेटा, तुम्हें एहतियात करनी चाहिए। आइंदा ख्याल रखूँगा अम्मी जी। इसने जान छुड़ाई, वरना इसे पता था कि माँ की नसीहतें इसी तरह जारी रहेंगी। नाजरीन ये नावल अभी तक जारी है। अब नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि फाजिल अली ख़ान क्या करता है। अब ये इसकी बहन इस्माइल की बहन रेहाना को अगवा करवाएगा और फिर ये अखबार में खबर छपेगी, क्या होगा, और फिर इसको भी कत्ल करेगा, इसकी माँ को भी और बाप को भी। आगे ये क्या चलेगा और रेहाना के साथ ये क्या क्या करेगा, ये सब तो अब नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे। आइयो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये नावल भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और प्लीज़ ये न्यू नावल है तो कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। इसके बाद हम अपने पुराने नावल जो है तो एफ से बीबी तक का सफ़र, उसका एपिसोड इंशाल्लाह अपलोड करने जा रहे हैं। अब हमें इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट एपिसोड तक अल्लाह हाफ़िज़। आपका अपना चैनल इंटरेस्टिंग स्टोरी। जज़ाकुमुल्लाह खैर।